बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। तगड़ी तकरीरें और अगर ऐसी तकरीरें इस्लामाबाद में बैठकर होंगी तो फिर परेशानी तो होगी। फिर अब समझ आती है कि 3 मकामात के ऊपर अपोजिशन की कॉन्फ्रेंस को क्यों होने नहीं दिया गया और बिल आखिर चौथे मकाम के ऊपर जाके इस्लामाबाद का एक निजी होटल है वहां पे अपोजिशन कैसे कामयाब हुई आखिरकार ये कॉन्फ्रेंस करवाने के हवाले से। अब इस कॉन्फ्रेंस में तकरीरें क्या हुई हैं, वहां पे अपोजिशन ने बातें क्या की हैं, वो आपके सामने रखना बहुत जरूरी है। मैं इस हवाले से आपको बिल्कुल आगाज में जो आज की इस तकरीर के हवाले से हुआ ये नहीं है कि किसी ने, आप यूं कहिए कि कोई फौज के मुखालिफ की है या किसी और के मुखालिफ है, लेकिन रियलिटी के हवाले से बहुत दिलचस्प है। शाहिद खाकान अब्बासी ने आज कहा कि आज मुल्क का चीफ जस्टिस बेइख्तियार है। चीफ जस्टिस सो मोटो नहीं ले सकता, आईनी केसेस नहीं सुन सकता। IMF भी परेशान हो गया है कि मुल्क में इंसाफ का निजाम कैसे चल रहा है, पूरी दुनिया हमें मलामत कर रही है। अच्छा, उसके बाद उन्होंने ये कहा कि आप ये देखिए कि जिस मुल्क के अंदर जो चीफ जस्टिस है वो खुद बेंच ना बना सकता हो, जिसका बेंच हुकूमत बनाती हो, वो क्या इंसाफ कर सकता है। और कुछ ऐसी ही जो तकरीर है वो शहजाद इकबाल जो जियो न्यूज के एंकर हैं उन्होंने की। उन्होंने कहा कि पीका की वजह से जब मैं मायूस होता हूं तो फिर मैं अपने ऑफिस की खिड़की से मेरी नजर जाती है तो वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर पड़ती है, तो मैं मायूस हो जाता हूं और खौफ आता है कि जिस अदलिया में जजेस एग्जीक्यूटिव यानी हुकूमत लगाती हो, हम उससे क्या उम्मीद रख सकते हैं। और शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि मुल्क से अदल का निजाम खत्म कर दिया गया है, आइन आज मुल्क में एक गाली बन चुका है। ये बात तो 100% दुरुस्त है। अच्छा, फिर इस हवाले से महमूद खान चकजई ने कहा कि देखिए, फौज किसी भी मुल्क के माथे का झूमर होती है और कोई भी जो मुल्क होता है वो इंटेलिजेंस इदारों के बगैर या जो जासूसी वाले इदारे होते हैं उनके बगैर नहीं चल सकता। जो जासूसी के इदारे हैं वो मुल्क की आंख और कान की तरह होते हैं, लेकिन हमारे यहाँ जासूसी के इदारे खुद लोगों को करप्ट बनाते हैं और करप्ट बनाने के बाद उनकी फाइलें बनाते हैं। और फिर इस सारी सूरत हाल के बीच में उन्होंने कहा कि जो बिकता है आप उसे वफादार डिक्लेयर कर देते हैं और जो जमीर नहीं बेचता उसे आप मारते हैं और जेल में डालते हैं। फिर महमूद खान चकजई ने कहा कि 8 फरवरी के इलेक्शन में जिस अंदाज में आइन की धज्जियां उड़ाई गई, जिस अंदाज में जोर और जर और जोर की बुनियाद पर जीते हुए लोगों को हराया गया, जिस अंदाज में बच्चों और बेटियों की बेइज्जती हुई, ऐसा तारीख में कभी भी नहीं हुआ। और फिर इस हवाले से बाकी जो लोग हैं, असदूर, उन्होंने भी बात की। असदूर ने कहा जी काशिफ अब्बासी आज ऑफ एयर हैं, ये बताएं कि उन्हें ऑफ एयर नून लीग ने करवाया है या किसी इदारे ने। सबको मालूम है कि किसने ऑफ एयर करवाया है। फिर सिद्दीक जान ने भी गुफ्तगू की और सिद्दीक जान ने बलूचिस्तान के हवाले से बात की और वो हमारे सहाफी दोस्त जिनकी जाने गई हैं उन्होंने उनको याद किया, जिनको जबरी तौर पे नौकरियों से बर्खास्त किया गया है उन्होंने उनको खिराज तहसीन पेश किया। तो आज तमाम मकतबा फिक्र के जो लोग हैं वो वहां पे मौजूद थे। हाँ, एक मुझे चीज की कमी जरूर महसूस हुई, वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि आपने अपोजिशन का इतना बड़ा इकट्ठ किया और यही इमरान खान भी चाहते थे कि पूरी अपोजिशन की एक मुश्तरका आवाज हो जिस पे जरा वजन भी बढ़ेगा, आलमी दुनिया भी जरा उसको ज्यादा करेगी। लेकिन एक चीज की कमी थी और वो मौलाना फजलुर रहमान की कमी थी कि जब आप ये कहते हैं कि तहरीक इंसाफ यकसू है कि मौलाना साहब को साथ लेके चलना है, और आज मौलाना फजलुर रहमान के बगैर अगर कॉन्फ्रेंस हो रही थी तो मेरा ख्याल है ये पॉजिटिव जेस्चर नहीं है। मौलाना साहब होते, मौलाना साहब की तकरीर के साथ इसका वजन मजीद बढ़ जाता। और इस हवाले से मेरा ख्याल है अगर इमरान खान को पता चलेगा वो भी इसके ऊपर जरूर बात करेंगे कि अपोजिशन को जब आपने साथ लेके चलना है तो फिर आपको गवर्नमेंट के खिलाफ हर उस शख्स को अपने साथ मिलाना है जो इस वक्त गवर्नमेंट का मुखालिफ है। और आप लाइक माइंडेड लोगों के साथ ही तहरीक चलाते हैं, उसमें कोई कबाहत नहीं है। आपके मौलाना साहब के इख्तलाफात हो सकते हैं, नजरियाती इख्तलाफ भी हो सकता है, सियासी इख्तलाफ भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे आपने कोई आपस में इत्तेहाद नहीं करना। इसको समझने की जरूरत यह है कि आपके इत्तेहाद से ज्यादा ये हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद है
اور حکومت مخالف بھی آپ کو پتا ہے کہ یہاں کیا مراد ہے وہ ہم سب جانتے ہیں. اچھا, ایک تو معاملہ چونکہ آج زیادہ فوکس کیا ہے, فریڈم آف ایکسپریشن, زیادہ معاملہ کیا ہے جوڈیشری, انڈیپینڈنس آف جوڈیشری اور مینڈیٹ کو لے کے. اور جوڈیشری کے حوالے سے سنیے, اختر حسین جو پاکستان بار کونسل کے رکن تھے اور وہ جوڈیشل کمیشن میں اپنے نامزد ممبر تھے, ان کا کہنا یہ تھا کہ دیکھیں جناب, ہم جو ہے وہ یہ جو خاص کر سینیورٹی کا مسئلہ ہے اور جو اسلام آباد ہائی کورٹ والا معاملہ ہے اس کے اوپر ان کا اعتراض تھا. تو اب ان کے استعفے کے ساتھ اطلاعات پہلے بھی تھی اور ہم نے آپ کو بتایا بھی تھا کہ احسن بھون جو ہیں ان کا امکان ہے تعینات ہونے کا. اب احسن بھون گروپ کے سربراہ احسن بھون ہوں اور دوسری طرف اعظم نذیر تارڑ صاحب ہوں, اس سے کیا بہتر کوئی پکچر ہو سکتی ہے پاکستان کے اندر؟ اور احسن بھون اور اعظم نذیر تارڑ اور اٹارنی جنرل مل کے بینچز بنائیں, یعنی یہ تین لوگ بھی اتنے ہی ہیں جتنے آپ کے پاس سپریم کورٹ کے سینئر ججز ہیں. تو یہ اصل, وہ کسی نے کہا تھا نا کہ پریکٹیکلی جوڈیشل کمیشن کو یا آفریدی صاحب نہیں چلا رہے, اس کو پریکٹیکلی جناب اعظم نذیر تارڑ چلا رہے ہیں. تو احسن بھون جو ہے ان کو پاکستان بار کونسل کی آج میٹنگ تھی اٹارنی جنرل کی زیر صدارت, اور اگر وہ اٹارنی جنرل کی زیر صدارت تھی تو احسن بھون کو ووٹ کیوں نہیں پڑنے تھے؟ تو 14 ووٹ لے کے وہ 2 سال کے لیے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کے رکن بن گئے ہیں پاکستان بار کونسل کی طرف سے. اور اب وہ مل کے ججز اپوائنٹ کیا کریں گے اور ججز اپوائنٹ کرنے کے علاوہ وہ بینچز بنایا کریں گے. پھر آج احسن واحد بڑے اچھے جرنلسٹ ہیں اور وہ بڑے تسلسل کے ساتھ ہمیں ملٹری کورٹ سے متعلق جو پروسیڈنگز ہیں, میرے خیال ہے اس وقت جو اگر سب سے زیادہ تھورلی اگر کوئی رپورٹ کر رہا ہے تو وہ احسن واحد رپورٹ کر رہے ہیں. تو انہوں نے آج, ان کی یہ خبر ہے, وہ کہتے ہیں کہ آج جو تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں دینے والا اکثریتی بینچ تھا, ان کے ایک اہم جج سے اٹارنی جنرل صاحب نے ان کے چیمبر میں ملاقات کی ہے. اس ملاقات کا مقصد کیا ہے؟ جب اتنی چیزیں پہلے بھی ہوں اور تو اب کہیں ایسا تو نہیں ہے منصور علی شاہ صاحب کو ذرا اور الگ تھلگ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, ذرا ووٹ کم کرنے کی کوشش؟ خیر یہ دیکھ لیں گے. تو فوجی عدالتوں کی جو پروسیڈنگز ہیں وہ کل تک ملتوی ہو گئی ہیں اور جو سول سوسائٹی کے وکیل ہیں فیصل صدیقی صاحب وہ دلائل کل بھی جاری رکھیں گے. اور انہوں نے آج ججز کو احساس دلانے کی کوشش کی. ان کا لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری عدالتی تاریخ بہت سیاہ ہے, ان کا ہماری عدالتی تاریخ خوبصورت بھی بہت ہے, اور کئی جگہوں پر جو ہمارے ججز ہیں انہوں نے عوام کے حقوق کا دفاع کیا. انہوں نے 1980 کی مثال دی کہ ضیاء تھا, پھر 4-5 ججز کھڑے ہوئے اور کیسے اور کتنے لوگوں کی انہوں نے زندگیاں بچائی. بنیادی طور پہ وہ ان ججز کو یہ احساس دلانا چاہ رہے تھے کہ دیکھیے یہ آپ جو ہے ذرا مہربانی کریں اور پاکستان کے لوگوں کا دفاع کریں. تو فیصل صدیقی صاحب کا آج ایک بڑا اہم آرگومنٹ یہ تھا کہ جو سیویلینز ہیں ان کو فوجی تحویل میں دینے کا فیصلہ درست نہیں تھا, اور یہ جو حوالگی ہے یہ ایف آئی آر کی بنیاد کے اوپر نہیں بلکہ فرد جرم عائد ہونے کے بعد دی جا سکتی ہے. تو جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ ایف آئی آر درج ہونے کے بعد ضمانت کی درخواست دینے والے کو ملزم ہی کہا جاتا ہے. ملزم فرد جرم عائد ہونے سے قبل بھی ملزم ہی ہوتا ہے اور مجرم نہیں بن جاتا. خیر حوالگی کو لے کے آج ججز نے آپس میں کیسے ایک دوسرے کو جواب دیے, اس کا جیو کی جو کورسپونڈنٹ مریم نواز خان ہے انہوں نے احاطہ کیا. ان کے مطابق آج وکیل فیصل صدیقی کے دلائل کا آغاز ہوا تو جسٹس جمال خان مندوخیل نے سوال کیا کہ کون طے کرتا ہے کہ کس سویلین نے فوجی عدالت کے حوالے ہونا ہے یا انسداد دہشت گردی عدالت کے. تو جسٹس مسرت ہلالی جواب میں بولی کہ سادہ سی بات ہے, جب کسی واقعے سے گھر میں بیٹھا شخص خوف کا شکار ہو تو انسداد دہشت گردی ایکٹ کا اطلاق ہوگا, لیکن 9 مئی تو ایک مخصوص ادارے پر حملہ تھا, ہم ٹی وی دیکھ کر ڈرے نہیں مگر پریشان ہو گئے تھے کہ کیا یہ سچ ہے, تو اس طرح آرمی ایکٹ کا اطلاق ہوگا. یہ جج صاحب کیا کریے. وکیل فیصل صدیقی نے کہا مان بھی لیں کہ دنیا کا سب سے بڑا جرم 9 مئی کو ہوا تھا, تب بھی قانونی پروسیجر کو تو فالو کریں گے. میجسٹریٹ سے سیویلین کی فوجی تحویل تب لی جاتی ہے جب ایک بار ثابت ہو کہ سیویلین ملزم ہے. جسٹس امین الدین خان نے سوال کیا کہ 9 مئی کے واقعات کے مقدمات کے اندراج کی تاریخ کیا ہے. فیصل صدیقی نے بتایا کہ 10 مئی 2023 کو ایف آئی آر درج ہوئی, 25 مئی کو آرمی نے میجسٹریٹ سے تحویل مانگی, اسی دن دے دی گئی. جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ 15 دن لگے تحویل مانگنے میں. تو جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ ٹھیک ہے نا, 15 دن میں ملٹری نے تحقیق کی ہوگی کہ 5,000 میں سے یہ 105 ہمارے حوالے کر دو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.